अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं रावलपिंडी न्यूज़ नेटवर्क और मैं हूं आपकी मेज़बान अनीला यूसुफ खान। आज हम मौजूद हैं लेडीज़ लाउंज में और हमारा ये सिलसिला है फ्रॉम वेयर आई सी। और आज हमारे साथ जो एक कामयाब शख्सियत, जो एक कामयाब खातून मौजूद हैं, उनका हम तारुफ करवाते जाएँ। उनका नाम है सहरिश हमीद। इनका ताल्लुक़ है जी फेडरल ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स से भी जॉब कर चुकी हैं और इसके अलावा बहुत लीडिंग कंपनीज़ में भी जॉब कर चुकी हैं। आजकल ये प्रॉपर्टी के बिज़नेस से मुंसलिक हैं और इस बिज़नेस में उन्हें क्या चैलेंजेस दरपेश हैं, इस पे हम बात करेंगे। आइए उनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है सहरिश? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। सहरिश, जब प्रॉपर्टी का जहन में आता है ना, तो हमारे जहन में वो ना ख़ास किस्म की साइकी और ख़ास किस्म के लोग आते हैं। तो एक ख़ातून का इस बिज़नेस में आना, मतलब ये कैसे मुमकिन हुआ? मुमकिन तो खैर जैसे भी हुआ, लेकिन आप ये सोचें कि इस फील्ड में चैलेंजेस कितने सारे हैं। मतलब जब मैंने सोचा कि मैं प्रॉपर्टी का काम शुरू करूं, पहले तो मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था। ऑप्शन इन द सेंस कि जहाँ पे मैं रह रही थी, जहाँ पे मेरी रिहाइश थी, उसको मद्देनज़र रखते हुए और मेरे फैमिली को मद्देनज़र रखते हुए मेरे पास जो सबसे सूटेबल ऑप्शन था वो यही था कि मैं प्रॉपर्टी का काम शुरू कर दूँ। फैमिली वालों ने थोड़ा सा किया कि क्या तुम अब रियल एस्टेट एजेंट बन गई हो। आई वाज लाइक नहीं, मैं एजेंट नहीं हूँ, मैं काम कर रही हूँ। तो उस चैलेंजेस के साथ साथ, और दूसरा ये कि इस जो सोसाइटी है ये इट्स अ वेरी मेल डोमिनेंट सोसाइटी, वेरी मेल डोमिनेंट। पूरा जो प्रॉपर्टी का बिजनेस है ये मेल ओरिएंटेड है। इसमें एक फ़ीमेल का सर्वाइव करना इंतहाई मुश्किल है, लेकिन समहाउ कि मैं इसमें अभी चल रही हूँ और चलती जा रही हूँ। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आप किस तरह से टाइम मैनेज करती हैं? ज़ाहिर फैमिली है आपकी, आपका घर है, तो मतलब फिर जब आप घर से निकलना होता है, ज़रा बहुत सारी चीज़ें देखनी होती हैं, तो आप कैसे ये सब मैनेज करती हैं? अच्छा, प्रॉपर्टी के जो ये फील्ड है, इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि मैं अपने टाइम को अपने हिसाब से मैनेज करती हूँ। जब मुझे पता होता है कि सुबह मैंने फैमिली मैनेज करनी है, सुबह मैंने अपने बच्चे को खाना खिलाना है, तो वो टाइम में नहीं निकलती। फिर उसके बाद मैं अपना अपने जो मेरा क्लाइंट होता है उसका टाइम एक रखती हूँ कि भाई इस टाइम से इस टाइम तक आप आ जाएँ, मैं अवेलेबल हूँ। फ्रीलांसिंग का मतलब ही यही है कि आप अपने टाइम को अपने हिसाब से मैनेज करें। दूसरा ये कि मेरे हस्बैंड जो हैं वो शुक्र है कि बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव हैं। वो उन्होंने मुझे कोई फ़िक्र नहीं होती कि मेरे पीछे घर में मैंने खाना नहीं बनाया हुआ या मेरे बच्चे को कौन देखेगा। तो वो एक मुझे तसल्ली होती है कि ये मैनेज कर लेंगे तो मैं अपने काम और अपना टाइम जो है वो इस फील्ड में दे सकती हूँ। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जब आपने इससे पहले बड़ी लीडिंग जो कंपनीज थी उनमें भी जॉब की, वो बड़ा अच्छा करियर होता है उनमें भी और बड़े अच्छे पैकेजेस भी होते हैं, तो आपने मतलब स्विच करने का आपकी ये ज़ाती ख्वाहिश थी या आपको इसमें काम करने का ज़्यादा मौका नज़र आया, क्या वजह? अच्छा, मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। जो लीडिंग कंपनीज़ हैं, जैसे मोबिलिंक हो गई, सरीना होटल हो गया, ये कॉर्पोरेट फील्ड्स हैं। इसमें जब आप पढ़ जाते हैं ना, तो फिर आप अपने सिर्फ आपको ये होता है कि आपने सारी ज़िंदगी जॉब करनी है। इस फील्ड में डिफरेंस ये है कि आप योर बॉस योरसेल्फ, आपने अपना ही मैनेज करना है। आपने अपने टाइमिंग्स, अपनी ड्यूटीज़ आपने ख़ुद ही मैनेज करनी है। तो मुझे लगता है कि इस हिसाब से, कॉर्पोरेट कल्चर के हिसाब से, ये कल्चर थोड़ा सा रिलायबल और थोड़ा सा सुकून वाला है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आप कैसे डील करती हैं लोगों को, बिकॉज मतलब प्रॉपर्टी का जब भी कभी कोई हमें भी काम पड़ा है तो हमें लाइक वो जो उनकी साइकी है ना प्रॉपर्टी डीलर्स की, या जो इस फील्ड के लोग हैं, मतलब हमने खुद भी काफ़ी चीज़ें फेस की हुई हैं। तो आप कैसे, मतलब उनके साथ भी ज़रा आपको डील करना पड़ता होगा, तो आप कैसे मैनेज करती हैं सर? अच्छा देखिए, पहले तो जो प्रॉपर्टी की, मतलब आई एम नॉट, मैं ये नहीं कहूँगी कि मैं बिल्कुल एक पक्की रियल एस्टेट एजेंट बन गई हूँ। आई एम नॉट। मैं अपना कॉर्पोरेट का जो एक्सपीरियंस है वो मैं इस फील्ड में लाना चाह रही हूँ, क्योंकि ये बिल्कुल ही डिसऑर्गेनाइज फील्ड है। आप किसी प्रॉपर्टी के बंदे पे ट्रस्ट नहीं कर सकते। आपने कुछ चीज़ ख़रीदनी है, मिसाल के तौर पर आपने एक प्लॉट लेना है, आप वो बिल्कुल एक बंदे ने आपको कह दिया जी आपको मिल जाएगा, आप कल आके हमसे बयाना कर लें या टोकन मनी कर दें, आप उस बंदे पे बिल्कुल रिलाई नहीं कर सकते। दैट्स व्हाट आई मीन, दैट्स व्हाट आई लोग क्या करते हैं इस फील्ड में, जो प्रॉपर्टी का काम ऑलरेडी कर रहे हैं, वो ऐसी लंबी लंबी बातें करते हैं ना, ऐसी आपको ऐसे दिन में सुहाने ख्वाब दिखाते हैं कि आपको लगता है कि आपको इतनी सस्ती प्रॉपर्टी मिल गई है कि इससे अच्छा आपका कुछ फ़ायदा हुआ ही नहीं। लेकिन जो असल कहानी होती है वो आपके क्लाइंट को इतनी बड़ी डस मिल रही होती है, वो आप सोच भी नहीं सकते कि वो रियल एस्टेट एजेंट आपके साथ करके क्या गया है। तो मैं क्या कर रही हूँ, मैं अपना जो कॉर्पोरेट का एक्सपीरियंस है, जो एक ऑर्गेनाइज चीज़ें जो मैंने सीखी हुई हैं या जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है, मैं उसको इस फील्ड में लाना चाह रही हूँ कि कैसे हम इस फील्ड में कॉर्पोरेट और एक ऑर्गेनाइज तरीके से चल सकें। दैट्स व्हाट आई एम ट्राइंग।
سیرش، ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ کیا آپ کی پراپر کوئی ایجوکیشن ہے اس حوالے سے، یا آپ کو کوئی فیملی بیک گراؤنڈ ہے کہ آپ نے اس فیلڈ کو منتخب کیا، کیا ہے؟ اچھا، میرا جو گریجویشن ہے وہ بی کام آئی ٹی میں ہے. میں نے اپنی پڑھائی کے ساتھ ساتھ اپنا بینکنگ اینڈ فائنانس میں ایم بی اے کیا. میری جو اسٹڈیز ہیں یا جو میرا فیملی بیک گراؤنڈ ہے وہ تو بالکل نا کارپوریٹ کلچر ہے. اٹس اے کارپوریٹ کلچر. بڑے بڑے بزنس کی طرف ہے میری فیملی والے بھی. کوئی اس میں نہیں آتا کہ آپ ریئل اسٹیٹ کو چوز کریں. یہ بہت ہی انٹائرلی ڈفرینٹ چیز ہے. میں نے جو دیکھا ہے کہ پاکستان میں خواتین انٹرپرینورس جو کہ بہت کم ہیں، اور اس فیلڈ میں اسپیسیفکلی تو آپ سوچ نہیں سکتے کہ ہمارے پاس کتنی کمی ہے خواتین کی. حالانکہ اس فیلڈ میں بہت زیادہ اسکوپ ہے. مطلب عورتیں اگر اس فیلڈ میں آئیں تو آپ بہت زیادہ اچھا ارن کر سکتی ہیں. آپ اپنے ٹائم خود سے مینجمنٹ کر سکتی ہیں. بہت زیادہ اسکوپ ہے خواتین کے لیے. لیکن خواتین سمجھتی نہیں ہے کہ اس فیلڈ میں آپ کتنا آگے بڑھ سکتی ہیں. اور تھوڑا سا ہمارا یہ بھی ہے کہ ہمارے پاس پیچھے سپورٹ نہیں ہے. خواتین کو اگر تھوڑا سا بیک اپ ملے کہ بھائی آپ آئیں اس فیلڈ میں آگے آئیں، پیچھے ہماری ایک گروپ ہے ہماری سپورٹ ہے، ہم آپ کو بیک اپ دیں گے، آپ کام کریں. اس چیز کی بہت زیادہ کمی ہے. اور ایک چیز یہ کہ ہمارے پاس ریئل اسٹیٹ کے نا کوئی ایسا ایگزامز یا کوئی کہے نا کہ بھئی آپ نے پراپر ٹریننگ لی ہے، اب وہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آج کل تو میں کہتی ہوں کہ ہر کوئی اٹھ کے ریئل اسٹیٹ ایجنٹ بن سکتا ہے. لیکن اگر ہم اس پہ تھوڑا سا اور ایمفسائز کریں کہ بھائی اسپیشلی خواتین کو کہ آپ آئیں، آپ ہم سے ٹریننگ لیں. اب جیسے کہ میرا اتنا ایکسپیرینس ہے، آئی نو کہ میں آگے ٹریننگز بھی کر سکتی ہوں. تھوڑا بہت ہم سکھا سکتے ہیں خواتین کو کہ آپ اپنے ایریاز میں یہ چھوٹے چھوٹے کام لے کے شروع کریں، تو اس سے آپ کی اپرچونیٹیز آپ بہت زیادہ بڑھ سکتی ہیں. اگر کوئی بیک اپ سپورٹ ہو تو آئی تھنک ہم اس پہ بہت زیادہ آگے جا سکتے ہیں. سیرش، ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ گورنمنٹ نے بھی ٹورزم کے جو ڈپارٹمنٹ ہے اس میں بہت ساری فیسلٹیز پرووائڈ کی ہیں، اس کو بہت زیادہ بڑھا رہے ہیں. تو کیا ہمارا جو یہ پراپرٹی کا بزنس ہے اس سے ریلیٹ کر کے تو ہم اس کو اور زیادہ بڑھا سکتے ہیں؟ ہمارے جو ایریاز ہیں جس میں ہم ٹورزم کو بہت زیادہ پش کر رہے ہیں، اس میں سوات، معلم جبہ، گلگت بلتستان، اس طرح کے اربن ایریاز جہاں پہ ہمارا بہت زیادہ ٹورزم کی طرف پش اپ ہے کہ ہم بہت زیادہ اس چیز کو آگے بڑھا سکتے ہیں. اس پہ اگر ہم کام کریں تو ریئل اسٹیٹ اور ٹورزم مل کے بہت زیادہ کچھ کر سکتے ہیں. ہمارے جو ریئل اسٹیٹ کے انویسٹرز ہیں، لیٹس سے کہ ہم ایک وہاں پہ ریزورٹ بنانا چاہتے ہیں، یہ ریئل اسٹیٹ ہی کرے گا. یہ ہماری ٹیم سے ریلیٹڈ ہے کہ بھئی ہم نے وہ زمین خرید کے ہم وہاں پہ ریزورٹس بنائیں، اپارٹمنٹس بنائیں. ٹورسٹ کو ہم وہاں پہ اتنی اچھی فیسلٹی پرووائڈ کریں کہ وہاں پہ ٹورزم کو اور پروموشن ملے. سیرش، آپ اس فیلڈ میں کام کر رہی ہیں، تو مجھے یہ بتائیں کہ اس فیلڈ کو فارملائز کرنے کے لیے گورنمنٹ کو اور جو اس سے ریلیٹڈ سیکٹرز ہیں یا منسٹریز ہیں ان کو کیا سجیسٹ کریں گی تاکہ اس میں بہتری لائی جا سکے؟ دیکھیں، آل اوور دا ورلڈ ہوتا یہ ہے کہ جب کسی بندے نے یہ فیلڈ چوز کرنی ہوتی ہے تو اس کو پراپر اسٹیپ سے گزرنا پڑتا ہے. آپ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ نے ایک گھر سیل کیا اور آپ ایک ریئل اسٹیٹ ایجنٹ بن گئے. ایسا نہیں ہوتا. اس میں ہوتا یہ ہے کہ آپ کو پراپر ایگزامس دینے پڑتے ہیں، ایک پراپر ایگزامس کے تھرو، اور وہ اپڈیٹڈ ایگزامس ہوتے ہیں، وہ آپ کو ہر سال ایگزامس دینے پڑتے ہیں. آپ وہ جب پراپر ایگزامس دیتے جاتے ہیں تو آپ کو ایک لائسنس ملتا ہے، ایک اسپیسیفک ایریا ملتا ہے کہ آپ اس ایریا کے ریئل اسٹیٹ ایجنٹ ہیں. یہاں پہ ایسا نہیں ہے. یہاں پہ آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. یہ پاکستان ہے اور یہاں پہ آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. یہاں پہ فارملائز کرنے کے لیے پراپر اناؤنس یہ ہونا چاہیے کہ یہ اسپیسیفک ایجنٹ اس ایریے کا ہوگا. آپ اس ایریے کے بارے میں لرن کریں. آپ دیکھیں کہ ایک پلاٹ کیا ہے، قیمت ہے، اس کی قیمت اوپر نیچے فلکچویٹ نہ کرے، کیونکہ اس سے ہمارے اینڈ یوزر کو بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے. لیکن خواتین اس فیلڈ میں بہت آرام سے آ سکتی ہیں، کیونکہ جب آپ ایک کلائنٹ کو گھر وغیرہ دکھا رہے ہوتے ہیں نا، تو وہ خواتین بہتر جانتی ہیں کہ آپ کو کس قسم کا گھر یا کس قسم کی چاہیے، آپ کو اسٹوریج کیسی ہونی چاہیے، آپ کو لیونگ کیسا ملنا چاہیے. تو کلائنٹ آپ کے ساتھ بہت زیادہ کمفرٹیبل ہوتا ہے. خواتین اگر اس فیلڈ میں آئیں تو وہ ایک بہت زیادہ اس میں آگے جا سکتی ہیں. ان کے لیے مواقع بہت زیادہ ہیں. بیسک ایک ضرورت ہوتی ہے اس میں تھوڑی سی ٹریننگ کی. آپ تھوڑا سا ایک بیسک ٹریننگ کر لیں. آئی ایم اویلیبل. میرے ساتھ اور بھی بہت لوگ ہیں جو آپ کو ایک بڑا اچھا ویل گروم ٹرین کر سکتے ہیں. آپ اس کی ایک بیسک ٹریننگ کریں. اس کے بعد آپ اس فیلڈ میں آئیں. اپنے ایریاز میں رہتے ہوئے اپنے گھر پہ رہتے ہوئے آپ یہ کام بڑے آرام سے کر سکتی ہیں. آپ کو پوری سپورٹ ملے گی. آپ وہ کام شروع کریں. اس میں آپ کے یہ کہ
اپرچونیٹیز آپ کو بہت زیادہ ملیں گی, آپ کی انکم بہتر ہوگی. چیز میں اس میں اور ایڈ کرنا چاہوں گی, جو خواتین کو چیلنج ہوتے ہیں, ایک تو خواتین کو ایکول اپرچونٹی نہیں ہے. ایکول اپرچونٹی ان اے سینس کہ اب کوئی کلائنٹ آیا ہے, اتنی میل ڈومیننٹ سوسائٹی ہے نا کہ وہ ٹرسٹ ڈیولپ خواتین پہ ہونے میں بڑا ٹائم لگتا ہے. حالانکہ خواتین مجھے لگتا ہے کہ وہ زیادہ بہتر اس فیلڈ میں کام کرتی ہیں, وہ آپ کو زیادہ بہتر چیز دلا سکتی ہیں زیادہ پروفٹ مارجن کے ساتھ. ایک چیز یہ, دوسری چیز یہ کہ جب لڑکیاں اب نکل رہی ہیں, چونکہ اب بہت زیادہ میں نے دیکھا ہے کہ پروجیکٹ کے ساتھ بھی کام کر رہی ہیں, تو ایک چیز یہ کہ اب جیسے کسی پروجیکٹ کے ساتھ ایک خاتون کام کر رہی ہیں, انہوں نے بولا کہ آپ جو ہے وہ ویسٹرن ہی کپڑے ہمارے آفس میں پہن کے آئیں گی. مطلب یہ کیا ریسٹرکشن ہے؟ ایسی کوئی ڈریس پالیسی آئی ڈونٹ تھنک سو کہ کسی میل بندے کے ساتھ بھی ہوگی. تو اس پہ مجھے ذرا سی ہوئی تھی کہ جب آپ خواتین اس فیلڈ میں آ رہی ہیں تو ان کو ماحول اتنا اچھا پرووائڈ کیا جائے کہ وہ کمفرٹیبل ہوں, نہ کہ آپ ان پہ ڈریس کوڈ کی ریسٹرکشنز لگا دیں. یہ تھی سحرش حمید کی ایک سکسیس سٹوری. پراپرٹی کے بزنس میں وہ اپنا سکہ جمانے کے لیے کوشاں ہیں اور ہمیں امید ہے کہ وہ ایسا کر پائیں گی. اس کے لیے جو انہوں نے سجیشنز دیے کہ تاکہ اور خواتین بھی اس فیلڈ میں آ سکیں, سب سے پہلے اس کو فارملائز کرنے کی ضرورت ہے, دوسرا لائسنس کی ضرورت ہے. اس جو شعبہ ہے اس کو پورے طریقے سے فارملائز کرنے کے بعد ہی خواتین جو ہیں وہ اس فیلڈ میں آسانی سے کام کر سکیں گی اور کامیاب ہو سکیں گی. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.